हदीस की इस्तिलाह नहीं है। अरबी में भी ये किससे बना है, सफा से कहते हैं तो नहीं बनता, सूफ से अलबत्ता बनता है, लेकिन इसका जो मौजू है वो अपनी जगह पर बिल्कुल दुरुस्त है। उन्वान के बारे में राय हो सकती है इख्तलाफी, इसका मौजू वही है कि जो दीन की इस्तिलाह है एहसान, तज़किया नफ्स, बातनी तौर पर इंसान की तत्हीर हो, पाक किया जाए, इंसान अपने अंदर से पाक हो जाए, उसके इरादे खालिस अल्लाह ताला की रज़ा जुई के ताबे हो जाए, कोई और उसके अंदर मकसद और कोई और जो है कोई मोटिव ना रहे हैवानी, तो ये चीज़ें जो है ये मतलूब है, पसंदीदा है। अलबत्ता हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा किराम के ज़माने में ये दर हकीकत किसी इजाफी मुजाहदे से नहीं बल्कि जिहाद फी सबीलिल्लाह ही के जरिए से ये सारी कैफियत हासिल हो जाती थी। जिहाद में तकलीफ भी उठानी पड़ती थी, कुर्बानियाँ देनी पड़ती थी, रातों को जागना पड़ता था, मुशक्क़तें झेलनी पड़ती थी, तो उससे नफ्स कुशी जो है वो खुद ब खुद होती थी। कि उसके बाद जब जिहाद का सिलसिला जो है बाद हालात बाद मवाक़े की वजह से, जबकि मलूकियत का जो रिवाज हो गया इस्लामी ममालिक में, तो वो जिहाद की सूरत ख़त्म हो गई, तो फिर मुजाहिदे की और शक्लें पैदा की गई हैं जो हमारे सूफिया ने पैदा की है। उसमें यह कि मकसद तो है वही उनका कि तज़किया नफ्स हो जाए, लेकिन ये तरीके मसनून नहीं हैं। हमें तज़किया नफ्स के लिए जो मसनून तरीके हैं जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मासूर हैं उन्हीं को इख्तियार करना चाहिए, और जिहाद फी सबीलिल्लाह के ज़रिए ही से मुजाहिदा नफ्स करना चाहिए। अलबत्ता तसव्वुफ का जो असल मौजू है, हदफ है, वो दुरुस्त है, गलत नहीं। मोहम्मद इरफान साहब क्या बिदअत भी शिर्क की एक किस्म है, और आजकल जो बिदअत हसना की किस तरह इस्तेमाल की जा रही है उसकी वजाहत करें। बिदअत और शिर्क में फ़र्क है। बिदअत तो इसे कहते हैं कि कोई ऐसी शय जो हुसूल सवाब के लिए इबादत समझकर सरंजाम दी जाए लेकिन उसका कोई सबूत हुजूर से और सहाबा से ना हो, वो बिदअत है। लेकिन अगर हुजूर से और सहाबा से साबित है तो वो सुन्नत है, लेकिन होनी चाहिए वो इबादत के अंदर हुसूल सवाब के लिए। अब एक शक्ल ये है कि हुजूर ऊंट पर सवारी करते थे और तो कोई शय थी नहीं, ना हवाई जहाज, ना ट्रेन, ना कार, तो अब इसको कि गाड़ी को या ट्रेन को या हवाई जहाज को बिदअत कह दिया जाए, ये गलत है। ये तो साइंटिफिक टेक्नोलॉजिकल तरक्की है जो हो रही है, लेकिन जो चीज़ें के इबादत के ज़िमन में हुसूल सवाब के लिए की जाएं उनमें किसी शय का इजाफा ना हो, वही हो जो कि मा अना अलैहि व असहाबी, जिस पर के हुजूर का और आपके सहाबा का तर्ज अमल था। अगर कोई और रस्म हम ईजाद कर लेंगे, मसलन अब ये तीजा है, सोयम हो रहा है, कुरान खानी हो रही है तीसरे रोज़ जमा होकर, इसका कोई सबूत नहीं ना सहाबा की ज़िंदगियों में ना हुजूर का अपना अमल है, ये दर हकीकत में बिदअत शुमार होगी। आप जो है दसवां मना रहे हैं, सातवां मना रहे हैं, कोई सबूत नहीं। तो ये चीज़ें वो हैं कि जो बिदअत की शक्ल में आ गई हैं, और इसलिए जाहिर बात है कि उसमें हुसूल सवाब भी है और इसाल सवाब भी पेश नज़र है, तो हुसूल सवाब और इसाल सवाब के लिए काम वही किए जाने चाहिए जिनका सबूत हुजूर और सहाबा के तर्ज अमल में मिल जाए। बिदअत हसना का लफ्ज़ जो है वो सिर्फ हजरत उमर ने इस्तेमाल कर लिया था कि तरावी का ये निज़ाम जो है कि सब मुसलमान मिलकर एक इमाम के पीछे जमात की शक्ल में 20 रकत नमाज पढ़ें, ये हुजूर के ज़माने में नहीं था, हजरत उमर ने इसको जारी फरमाया, तो इसे बिदअत कह। हालांकि बिदअत इसलिए नहीं है कि हजरत उमर तो खुद सहाबी हैं, खलीफा हैं, हुजूर ने तो फरमाया अलैकुम बिसुन्नती व सुन्नतिल खुलफाए राशिदीन अल महदीयीन, और मैंने भी अभी तक जो तारीफ़ की है वो ये है कि जिसका सबूत सहाबा से और हुजूर से ना मिले, तो ये सबूत तो हजरत उमर से मिल रहा है, लिहाजा ये उस दायरे से खारिज हो जाएगा। लेकिन टेक्निकली हुजूर ने इसके लिए बिदअत का लफ्ज़ इस्तेमाल कर दिया सिर्फ इसलिए कि ये हुजूर के ज़माने में नहीं था। लोग अपने तौर पर जो है नमाज़ें पढ़ते थे, रात को क़यामुल लैल करते थे, मुख्तलिफ़ लोग जो है मुख्तलिफ़ औक़ात में, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी मामला यही है, आम तौर पर जो है सिर्फ 8 रकतें तहज्जुद की जो है वही अदा करते थे, रमज़ान में भी, रमज़ान में ज़्यादा तवील कर देते थे। लेकिन यह है कि बाद में हजरत उमर ने यह निज़ाम कायम किया और ये अब एक खलीफा राशिद का कायम किया हुआ निज़ाम है, ये बिदअत नहीं है।
بلکہ سنتیں خلیفہ راشد ہیں، علیکم بسنتی و سنت الخلفائے الراشدین المہدیین، حضور کے اپنے فرمان مبارک کے مطابق. البتہ حسنہ کا لفظ آپ نے خود کہہ دیا، اس لیے کہ اس کے اندر جو ہے اچھائی ہے، اگرچہ یہ حضور کے زمانے میں نہیں تھی. محمد آصف صاحب، جب وسائل کی اہمیت نہ ہونے کے برابر ہے تو پھر اقامت دین کے لیے انتظار کیوں کیا جا رہا ہے کہ جب تک اتنے آدمی مہیا نہیں ہوتے کوئی اقدام نہیں کیا جائے گا؟ دیکھیے، میں نے یہ نہیں کہا کہ کوئی اہمیت نہیں ہے، فیصلہ کن اہمیت وسائل کی نہیں ہے، یہ تو نہیں کہہ سکتے آپ کہ کوئی اہمیت نہیں ہے. آپ اگر ہل نہیں چلائیں گے، گندم نہیں بوئیں گے تو کہاں سے گندم ہو جائے گی؟ لیکن یہ نہ سمجھیے کہ یہ سارا آپ ہی کے اوپر دار و مدار ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ کا عزت، اللہ کی مرضی. کوئی فیل، میں نے یہ گھڑی اٹھائی، میں نہیں اٹھا سکتا تھا اگر اللہ نہ چاہتا، تو اس کو اٹھانے کا ارادہ میرا ہے، اس ارادے کی تکمیل اللہ کی طرف سے. یہ دونوں چیزیں ہر وقت پیش نظر رہنی چاہیے. لہذا اسباب و وسائل سے مستغنی ہونا نہیں ہے، اسباب و وسائل کو استعمال کرو، بھرپور طریقے پر استعمال کرو، لیکن تمہارا توکل اسباب پر نہ ہو، بھروسہ اسباب پر نہ ہو. یہی وجہ ہے کہ غزوہ حنین میں جبکہ 12,000 صحابہ حضور کے ساتھ تھے، 12,000 کا لشکر، لیکن بھگدڑ مچ گئی، اور جبکہ حوازن کے تیر اندازوں کی طرف سے بوچھاڑ آئی ہے تیروں کی، تو عام لوگ بھاگ گئے. کہتے ہیں شبلی نے تو 30-40 کی تعداد لکھی ہے، سید سلیمان صاحب نے تصحیح کی اپنے استاد کی کہ نہیں، 300-400 رہ گئے تھے. 12,000 میں سے صرف 300-400 کا رہ جانا، گویا 11,500 کا میدان سے بھاگ جانا، کتنی بڑی بھگدڑ ہے. قرآن نے یہی کہا ہے، وَيَوْمَ حُنَيْنٍ إِذْ أَعْجَبَتْكُمْ كَثْرَتُكُمْ، یاد کرو اس حنین کو، دن کو، حنین کے دن کو، کہ تمہیں اپنی کثرت پر گھمنڈ ہو گیا تھا. تو تعداد نہیں، 313 تھے، تم نے شکست دی اللہ کے اذن سے. 12,000 تھے، 11,000 بھاگ گئے، حالانکہ بعد میں دوڑ کے واپس آ گئے. حضور نے جب صدا لگائی اور رجز پڑھا، انا النبی لا کذب، انا ابن عبد المطلب، اور الیہ عباد اللہ، الیہ یا اصحاب الشجرہ، الیہ یا اصحاب البدر، آؤ لوٹو، کہاں جا رہے ہو؟ اے وہ لوگوں جنہوں نے مجھ سے بیعت کی تھی درخت کے نیچے. تو پھر لوگ لوٹ آئے. لیکن یہ کہ بھروسہ نہیں ہونا چاہیے نہ تعداد پر. البتہ جب آپ پلان کریں گے کوئی کام کرنا، اس میں وسائل اور اسباب کو پیش نظر رکھنا لازم ہے اور مسنون ہے. جن اعمال سے انسان نے توبہ کر لی ہے، کیا وہ بھی اعمال نامے میں موجود ہوں گے؟ بس اس کے بارے میں میں یقین کے ساتھ کچھ نہیں کہہ سکتا، اس لیے کہ اقرا کتابک جو ہے، ہو سکتا ہے کہ وہ ہمیں علیحدگی کے اندر دکھا دیا جائے. اللہ تعالیٰ جو ہے وہ بعض لوگوں کا صرف سرسری سا ہی معاملہ کرے گا، تو اس کے مختلف احوال اور کیفیات آتی ہیں. یہ ساری تفاصیل تو در حقیقت وہیں جا کر معلوم ہوگی. قاری احمد علی صاحب، آپ نے درس میں فرمایا قیامت میں حساب اسی زمین پر ہوگا، میں نے قرآن میں یہ آیت پڑھی ہے کہ یوم تبدل الارض غیر الارض، صحیح ہے؟ ہم قیامت میں زمین کو تبدیل کر کے دوسری زمین لائیں گے؟ نہیں، ہم زمین کو بدل دیں گے اس کے سوا، غیر الارض، یعنی زمین کی شکل بدل دیں گے. یہ ضروری نہیں کہ اس زمین کو ہٹا کر کوئی اور زمین لائیں، زمین ہی کی، والسماوات، اور آسمانوں کو بھی، یعنی حیث بدل جائے گی. وہ زمین جو ہے قاعن صف صفا، یہ زمین جو ہے اس میں نہ کوئی اونچائی ہوگی، لا عوج فیہا ولا امتا، نہ کہیں کوئی اونچا ٹیلا ہوگا، نہ پہاڑ ہوں گے، بلکہ قاعن صف صفا یہی زمین کر دی جائے گی. اذا الارض مدت والقت ما فیہا وتخلت، یہ ہوگا، لیکن یہ ہے کہ زمین یہی رہے گی، البتہ اس کی شکل اور حیث بدل جائے گی. اس آیت سے ثابت ہوا کہ زمین قیامت تبدیل کر کے دوسری زمین، نہیں دوسری نہیں بلکہ زمین کی شکل بدل دی جائے گی، جس سے وہ کچھ اور نظر آئے گی. رضوان احمد صاحب، آپ نے فرمایا کہ ارواح کی پیدائش کے وقت سب سے پہلے روح محمد پیدا کی گئی، اس کا کوئی حوالہ؟ حوالہ تو بہت مشہور حوالہ ہے، اگرچہ محدثین اس حدیث کی سند کو قبول نہیں کرتے، لیکن اکثر لوگوں نے، مفسرین نے بھی اس حدیث کو قبول کیا ہے اور کوٹ کیا ہے. اول ما خلق اللہ نوری،
اللہ نے سب سے پہلے جو شے پیدا کی وہ میرا نور یعنی میری روح. نور چونکہ یہ روح جو ہے نورانی ہے, فرشتے بھی نورانی ہیں, نور سے پیدا کیے گئے, اور یہ ارواح انسانیہ بھی نورانی ہیں, نور سے پیدا کی گئی ہیں. تو اس میں کون سی حرج کی بات ہے, کون سی مشکل بات ہے یہ ماننے کی کہ سب سے پہلے حضور کی روح مبارکہ جو ہے روح پر فتو پیدا کی گئی ہو, اللہ عالم, اور میں اس کا قائل ہوں. ڈاکٹر انوار احمد صاحب, کمانے کے جائز صورت اس موجودہ دور میں جہاں سود عام ہے کیا ہوگی؟ دیکھیے سود عام ہے لیکن اس کی مقدار اور کمیت یا گاڑھا پن جو ہے سب جگہ ایک جیسا نہیں ہے. مثلا ایک ہے بینک, بینک تو در حقیقت قائم ہی سود پر ہے. کم شرح سود پر ڈپازٹ لی جائے اور زیادہ شرح سود پر ایڈوانس کیا جائے, قرضہ دیا جائے, تو درمیان میں بچت اس کی ہے, یہی اس کی پروپوزیشن ہے. یہ دوسری بات ہے کہ وہ انویسٹمنٹ بھی کرتا ہے, کاروبار بھی کرتا ہے, لیکن وہ اضافی چیزیں. بیسک جو فنکشن ہے بینک کا وہ یہ ہے کہ کم شرح سود کے اوپر لوگوں کے پیسے بچت جو ہے جمع کرے, اور یہ جو کیپٹل بن جائے پھر کاروباری لوگوں کو, کارخانے داروں کو اس میں سے قرض دے, وہ زیادہ شرح پر ہوگا, لہذا وہ بیچ میں جو فرق ہے وہ اس کی کمائی ہے. اب یہ تو ہو گیا ایک ایسا ادارہ جو ہما تن ہما وجود سرتا پیر سود ہی سود. ایک یہ ہے کہ آپ کسی ایک فیکٹری میں کام کر رہے ہیں, اس فیکٹری میں فرض کیجئے کہ آپ سپننگ ماسٹر ہیں یا فرض کیجئے مزدور کی حیثیت سے کھڑے ہیں کسی مشین پر, لیکن اس فیکٹری کے اندر روپیہ سود پر لے کر بھی لگایا گیا ہے. یہاں جو ہے آپ کا معاملہ کیا ہوگا, یہ بہت ثانوی درجے کی بات ہو گئی. یہ در حقیقت یہ فیکٹری جو ہے یہ کپڑا بنانے کی فیکٹری ہے, اس کا اصل پروپوزیشن جو ہے وہ کپڑا بنانا ہے, وہ سود کے اوپر اصل پروپوزیشن نہیں ہے, لیکن سیکنڈریلی اس کے اندر سود انوالو ہو گیا, اس حوالے سے وہ اس سے کم تر گاڑھی شکل ہو گئی. لہذا بینک کی اگر ملازمت چھوڑی جائے اور ایسی کوئی ملازمت کر لی جائے, اس سے بھی آگے آ جائیں, کوئی ایسا مل جائے معاملہ چاہے جہاں پر کہ سودی رقم بھی کوئی انویسٹنگ نہ ہو کسی کاروبار میں, اسی میں آپ شریک ہو جائیں یا اسی میں ملازمت کریں اور اچھا ہو جائے. لیکن آپ کتنا ہی پیچھے ہٹ جائیں کچھ نہ کچھ غبار سود کا آپ کے اندر ضرور جائے گا. یہ حضور کی حدیث ہے کہ لوگوں پر ایک زمانہ ایسا آ جائے گا کہ چاہے وہ براہ راست سود کا معاملہ نہ کرے لیکن سود کا غبار یا سود کا دخان, سود کی بھاپ یا دھواں اور سود کا غبار جو ہے گردہ, وہ ان کے اندر لازم بن جائے گا. وہ میری اور آپ کی یہ حالت ہے کہ ہم گندم کا ایک دانہ بھی کھاتے ہیں تو اس میں بھی سود ہے, اس لیے کہ جو بھی پیداوار ہوتی ہے اس میں فرٹیلائزرز آتے ہیں تو وہ سودی قرضوں پر ہے, کہیں ٹریکٹر لیا گیا تو سودی قرضے پر ہے, اور جو بھی ہے معاملہ سارے سودی ہیں, بیج لیے گئے تو سودی قرضے پہ لیے گئے ہیں, تو سود جو ہے وہ گندم کے ہر دانے میں پیوست ہے. لیکن اس سود سے نہ میں بچ سکتا ہوں نہ آپ بچ سکتے ہیں. یہ جو میرے اندر اور آپ کے اندر پولیوشن جا رہی ہے, گندگی جا رہی ہے سود کی, اس کا پھر کفارہ یہ ہے کہ جو توانائی بھی مجھے حاصل ہوئی ہے اس گندم کے کھانے سے, میں اس کا اکثر و بیشتر حصہ صرف کر دوں اللہ کے دین کو قائم کرنے کی جد و جہد میں, تاکہ ایک معاشرہ ایسا قائم ہو جائے کہ جس میں سود سرے سے موجود نہ ہو. اس کے لیے جد و جہد کریں گے تو ہماری یہ کوتاہی جو ہے اس کا ازالہ ہو جائے گا. محمد شاہد صاحب, سورہ کہف کے مضامین کے اعتبار سے انسانی نفسیات اور اس کی پستی کو واضح کیا گیا ہے. مال اور اولاد کے حوالے سے ضمن میں میرا سوال یہ ہے کہ فطرت اور جبلت میں کیا فرق ہے؟ بڑا پیارا سوال ہے یہ. دیکھیے عام طور پر ہم لفظ فطرت ہی استعمال کرتے ہیں, جبلت تو بہت شاذ استعمال ہوتا ہے, لیکن یہ بالکل صحیح استعمال کیا گیا یہاں پر. جبلت ہماری جو ہے وہ اینیمل انسٹنکٹس کا نام ہے, فطرت ہمارے روحانی وجود کے تقاضے ہیں. فطرت ہماری بہت اونچی ہے, فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا, یہ فطرت جو ہے اسے تو اللہ اپنی طرح منسوب کر رہا ہے, جیسے روح انسانی کو اپنی جانب منسوب کرتا ہے. یا سنونا کالی روح قول روح من امر ربی, یہ تمہارے رب کا امر ہے. تو روح جو ہے اس کے جو تقاضے ہمارے اندر ہیں وہ فطرت ہے, فطرت کے تقاضے ہیں, اور ہمارا جو حیوانی وجود ہے اس کے جو تقاضے ہیں وہ جبلت ہے. جبلت وہ ہے جس کو کہ فرائیڈ کہتا ہے اینڈ یا لیبیڈو, ہمارے اینیمل انسٹنکٹس جو ہیں وہ جبلت ہے, اور فطرت ہے روحانی تقاضے.
سوال کا جواب ابھی ممکن نہیں تو برائے مہربانی سوال کے جواب پوسٹ کے ذریعے دے دیا جائے. نہیں, میں نے تو آپ کے سامنے عرض کر دیا ہے. ڈاکٹر شہاب حیدر, شہاب حیدر, کیا یہ بات صحیح ہے کہ کوئی بھی شخص اللہ کی رحمت کے سوا جنت میں داخل نہیں ہو سکتا, چاہے کتنے بھی اعمال صالح اس نے کیے ہوں؟ تو ایسے حالت میں اعمال صالح کی حیثیت کیا رہ جاتی ہے؟ دیکھیے, دونوں چیزیں اپنی جگہ صحیح ہیں. صرف اپنے اعمال کی بنیاد پر جنت میں ہم نہیں جا سکیں گے جب تک کہ رحمت خداوندی دستگیری نہ کرے. یہ اس درجے درست ہے کہ جب حضور نے یہ بات فرمائی تو کسی صحابی نے حضور سے پوچھ لیا کہ حضور کیا آپ بھی؟ تو آپ نے فرمایا ہاں میں بھی, الا ان یتغمدنی ربی برحمتہ, جب تک میرا رب اپنی رحمت سے مجھے ڈھانپ نہیں لے گا میں بھی جنت میں داخل نہیں ہو سکوں گا. تو یہ اپنی جگہ حقیقت ہے. اس کا یہ مطلب نہیں اعمال صالحہ کی کوئی حیثیت ہی نہیں. رحمت خداوندی انہی پر ہوتی ہے کہ جنہوں نے اپنی ساری محنت اور جد و جہد صرف کر دی ہو اللہ کے لیے, ورنہ ہر ایک کے لیے تو رحمت خداوندی نہیں ہے. یو ہیو ٹو ارن اٹ. ایون دس مرسی, ڈیوائن مرسی آف اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہیز ٹو بی ارنڈ. لیکن آپ جتنی محنت کریں گے کہیں نہ کوئی خامی, کوئی کمی رہ جائے گی, کوئی کوتاہی رہ جائے گی. ان کوتاہیوں کو کنڈون کرے گی رحمت خداوندی, ڈیوائن مرسی, تب آپ جنت میں داخل ہو. محمد سلیمان مرزا, قرآنی مفہوم کے مطابق زمین کی وارث ہمارے نیک اور صالح بندے ہوں گے, لیکن آج اگر بنظر غور جائزہ لیا جائے تو اسلامی ممالک کی جگہ کے حکمران اس پر پوری طرح سے کاربند نظر نہیں آتے. اسلامی ممالک کے حکمرانوں کے علاوہ پوری دنیا کے اندر بھی جو وراثت اس وقت زمین کی ہے وہ تو کافروں کے ہاتھ میں ہے. یرے سوہا سے مراد ہے بالآخر وارث ہوں گے. یہ در حقیقت اس کا ایک تو مفہوم یہ ہے کہ جب اصل دنیا بنے گی دوسری, اور دنیا اور عالم آخرہ کی زمین جو ہوگی اس کے وارث صرف جو ہوں گے وہ جنتی ہوں گے, اہل ایمان ہوں گے, صالح لوگ ہوں گے. اور ایک مفہوم یہ بھی ہے کہ اس زمین میں سے آخری دور ایسا آئے گا اس زمین پر کہ پوری دنیا میں اللہ کے دین کا غلبہ ہو جائے گا اور یہاں سے کفر اور شرک کا خاتمہ ہو جائے گا. یہ بھی وقت آئے گا. اس کی خبریں دی ہیں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ لا يبقى على ظهر الارض بيت ودر ولا مبنى الا ادخله الله كلمة الاسلام. اس زمین پر کوئی اینٹ گارے کا بنا ہوا گھر رہے گا اور نہ حیوانات کے بالوں کے بنے ہوئے کمبنوں کا کوئی خیمہ رہے گا جس میں اللہ کلمہ اسلام کو داخل نہ کر دے. تو پوری زمین کے وارث اہل ایمان ہو جائیں گے اس زمین کے بھی قیامت سے قبل. سہیل حسن جعفری صاحب, سب سے پہلے رسول اکرم کی روح پیدا کی گئی, اس کی تشریح کیجئے. میں نے تو وضاحت کر دی ہے کہ ارواح پہلے پیدا ہوئی تھی, ان میں سب سے پہلے روح جو ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیدا کی. اور مزید تشریح کیا ہے؟ لفظ سادات کی صحیح تشریح کیا ہے؟ ویسے تو عربی زبان میں السید جو کہتے ہیں وہ صرف مسٹر کے معنی میں آتا ہے, لیکن یہ کہ بہرحال سادات کا ایک تصور ہے. اور حضور کی صاحبزادی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا اور حضرت علی سے جو اولاد ہوئی, ان کے دو صاحبزادے حضرت حسن اور حضرت حسین, ان کی جو اولاد ہے انہیں سادات کہا جاتا ہے. اب یہ آگئے سید عبد القدیر علی صاحب, آگئے دیکھیں سید صاحب آگئے ہیں. درس میں جہنم کے بارے میں یہ آپ نے بتایا کہ اس دنیا کو جہنم بنایا جائے گا, اس کی مزید وضاحت کی ضرورت نہیں. دیکھیے, یہ جو آخرت اور عالم برزخ اور یوم قیامت کے واقعات ہیں ان کی زیادہ گہرائیوں میں ہم نہیں جا سکتے. ایک گمان میں نے کہا کہ جہنم جو ہے وہ جی آ یوم جہنم, لے آئی جائے گی جہنم. کہاں لے آئی جائے گی؟ اذا دکت الارض دکن دکا وجا ربک والملک صفاً صفا وجی یوم بجہنم یوم یتذکر الانسان وانا له الذکرا. زمین کو کوٹ کوٹ کر چپٹا کر دیا جائے گا. دوسری جگہ کہا اذا الارض مدت, جا زمین کو کھینچ دیا جائے گا. پھر اسی زمین پر نزول اللہ تعالیٰ فرمائیں گے, کیفیت ہم نہیں جان سکتے.
फरिश्ते आएंगे, तमाम इंसान भी खड़े होंगे, लकद जे तो मुना कमा हलकनाकुम अव्वला मर्रा। ये सारे मामला जो है ये तो है यकीनी बातें, कुरान में है, हदीस में है। बाकी ये कि जहन्नम यही होगी या नहीं होगी, ये मेरे गुमान के दर्जे में है कि दर हकीकत इसकी जहन्नम जो है इसी में से बरामद हो जाएगी, वल्लाहु आलम। लेकिन इसकी मजीद किसी शराब में तफसील में जाने का कोई फायदा नहीं, बल्कि आप ये भी कह सकते हैं कि आप भी ये ना ही कहते तो अच्छा था, मैं भी अगर ये बात ना कहता तो अच्छा था। खुबैब सिद्दीकी, रोज़े क़यामत अल्लाह ताला जो जिस्म अता फरमाएगा, क्या उस जिस्म में यही यकीनन यही रूह होगी? उसमें रूह और उसके साथ हमारा नफ्स जान, जो हमारे हैवानी जो वजूद है उसके अंदर असल उसकी शय जान है। अब हैवानात के अंदर जान तो है, गधे में, घोड़े में, बिल्ली में, क्या है? जान तो है, रूह नहीं है। हमारे अंदर दो चीज़ें हैं, रूह भी है और जान भी है। रूह और जान ये दोनों कब्ज कर ली जाएंगी और फिर जो नया जिस्म दिया जाएगा उसके अंदर इनको वदियत कर दिया जाएगा। ये है वो बात के जो कुरान मजीद के मुताले से समझ में आती है, वल्लाहु आलम। अगर नहीं होगी तो वजाहत फरमाए, नहीं मैंने कहा होगी, ये रूह उसके अंदर शामिल होगी। वसीम अहमद साहब, आपने अर्ज किया कि बैंक में जो भी अफराद इस वक्त सर्विस कर रहे हैं वो ठीक नहीं बल्कि हराम है। मैं एक स्टूडेंट हूं, मैं अकाउंट्स में तालीम हासिल करता हूं, क्या आपकी बात के हवाले से मैं अकाउंट्स पढ़ना छोड़ दूं, क्योंकि इस तालीम का आखिर यही बैंकिंग ही है? इस सूरत हाल में मुझे और मेरे साथी स्टूडेंट्स को क्या करना चाहिए? देखिए, ये आपकी अपनी एक हिस जो है, अगर एहसास आपके अंदर इतना हो गया है तो आप कोई और प्रोफेशन जो है वो चूज कर सकते हैं। वैसे तो ये कि अकाउंट लाजमन नहीं है, आप किसी मिल के अंदर अकाउंटेंट भी लग सकते हैं किसी फर्म में, लेकिन उसमें भी ये कवाहत रहेगी कि आप सूदी लेन देन की एंट्रीज जो है वो लिखेंगे या पास करेंगे। जाहिर बात है कि तमाम जितनी भी फर्म्स हैं उनके अंदर सूद का पैसा इन्वेस्ट होता है, तो बेहतर यही है कि आप इस प्रोफेशन को छोड़ दें, कोई और प्रोफेशन इख्तियार करें। तुम नहीं और सही, और नहीं और सही, अल्लाह ताला जो है वो रिस्क दे देगा। अगर ये एहसास आपके दिल में जागजी हो जाए और आप अपना ये प्रोफेशन तर्क कर दें तो ये बहुत ही काबिल मुबारकबाद बात होगी। ख्वाजा अहद साहब, When Allah subhanahu wa ta'ala is the doer of all we do, then up to what limits we should strive for a goal? We have to strive to our utmost. Lekin hoga wahi jo Allah ki ijazat hogi. Ye nahi hai. Bagair hamare kiye kuch Allah nahi karega. Kyun karega? Aap karenge, Allah manzoor karega. Uska natija zahir ho jayega. To mehnat aapko karni hogi. गंदुम पैदा करने में मेहनत आपको करनी होगी, हल आपको जोतना होगा, जमीन जो है आपको उसको सैराब करना होगा, बीज डालना होगा, फसल की देखभाल करनी होगी, तब गंदुम आएगी। लेकिन इन सारे कामों में इज़्ने रब शामिल है। अगर अल्लाह चाहेगा तो आपकी सारी मेहनत जो है रायगा चली जाएगी। सारी मेहनत आपने की और वो जो है पूरी की पूरी जो है कोई पाला पड़ गया या कोई ओले आ गए और आपकी सारी मेहनत ज़ाय हो गई। तो इस हवाले से जहन में ये रखिए कि अंजाम कार नताइज अल्लाह के इज़्ज़त के बगैर नहीं निकल सकते। हमारा टोटल डिपेंडेंस, हमारा जो भरोसा और जो हमारा तवक्कुल है वो असबाब पर ना हो। नंबर टू, इन द सेम वे इफ वी अप्रोच ए पर्सन ऑफ स्टैंडिंग फॉर हैविंग सम वर्क डन, व्हाट इज ब्रेकिंग पॉइंट व्हेन आवर बिलीफ इज टेकन एज शिर्क दैट दैट पर्सन कैन डू इट? यस, बहुत उम्दा है सवाल ये भी। देखिए, आप किसी शख्स से कहते हैं कि भाई मुझे पानी पिला दो, आपको मालूम है पानी है, घड़ा है, ये है, वो है, रखा है, वो जाएगा ले आएगा, इसमें कोई शिर्क नहीं है। आम आदमी जो और जो मादी कवायद जवाबित दुनिया के हैं, वसाइल जराए, उसके अंदर किसी से किसी काम के करने की रिक्वेस्ट करना शिर्क नहीं है। लेकिन गैबी मावराई इनविजिबल तरीके पर अगर आपने किसी को पुकारा, ए फरिश्ता मेरा ये काम कर दे, या है रूह है अब्दुल कादिर जीलानी मुझे इस मुश्किल से निकाल दे, ये शिर्क हो जाए। इस हवाले से ये शिर्क में और दुनिया में दुनियावी असबाब के तहत किसी से कोई ताबुन हासिल करना, इनमें ज़मीन और आसमान का फ़र्क है। अलबत्ता एक आरिफ इंसान की बात मैं आपको सुनाता हूँ, मैं समझता हूँ कि बहुत गहरी बात उन्होंने कही। फ़र्ज़ कीजिए कि आप समझते हैं किसी शख्स के बारे में कि वो आपकी कोई ज़रूरत पूरी कर सकता है,
آپ نے جا کے اس سے کہا بھائی میری یہ ضرورت ہے پوری کر دیجیے. فرض کیجئے اس نے سنی انسنی کر دی, آپ نے دوبارہ کہا پھر بھی وہ سنی انسنی کر رہا ہے, آپ تیسری مرتبہ کہتے ہیں تو وہ بزرگ کہتے تھے اب آپ نے شرک کیا ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ اسی کے ہاتھ میں ہے آپ کا وہ کام, حالانکہ ہاتھ میں اللہ کے ہے. وہ توجہ, پہلی مرتبہ کہہ دینا کوئی حرج نہیں ہے, دوسری مرتبہ کہنا بھی اچھا نہیں ہے, پسندیدہ نہیں ہے, لیکن تیسری مرتبہ کہنا یعنی یہ سمجھنا کہ بس یہی میرا یہ کام کر سکتا ہے, یہ ایک طرز میں شرک کی شکل بن جاتی ہے. آپ سمجھے کہ اللہ تعالیٰ کو اگر منظور ہوتا, میں نے اس سے کہا تھا, اللہ تعالیٰ اس کے دل کو پھیر دیتا اور وہ بات ہو جاتی. اب نہیں ہے, وہ اعراض کر رہا ہے, تو گویا کہ مسلسل اصرار کرنا جو ہے وہ ان چیزوں کے اندر بھی ایک شرک سی کسی کیفیت پیدا کر دیتا ہے. حسن قاسم ریفرنس سورہ کہف آیا 48. ہمارے خیال سے پیدائش اول وہ ہے کہ جو اس وقت ہماری ہے, اور دوم جب ہم اللہ کے حضور حاضر ہوں گے, جبکہ آپ کے مطابق پہلی پیدائش روح کی ہے اور دوسری پیدائش انسان کی ہے. کائنڈلی ایکسپلین. اصل میں یہ نا کہ لفظ آیا ہے کما خلقناکم اول مرہ, لقد جئتمونا کما خلقناکم اول مرہ. اس پر غور کیجئے, یہ کما کا حق ادا نہیں ہوتا. اس دنیا میں تو ہم پیدا ہوئے ہیں تو باپ پہلے, بیٹا بعد میں, پوتا بعد میں, پڑ پوتا اور بعد میں, یہ تو ایک سیریل معاملہ ہے, بیک وقت سب کا جمع ہونا. لقد جئتمونا کما خلقناکم اول مرہ, اس میں جو مشابہت ہے وہ یہ ہے کہ جب ہم عالم ارواح میں تھے, جبکہ ہم سے کہا گیا لستو بربکم قالو بلا, تب بھی ہم سب کے سب اللہ کے سامنے موجود تھے, اور اب دوبارہ قیامت کے دن اسی طریقے سے ہم موجود ہوں گے. محمد وسیم صاحب, میرا سوال یہ ہے کہ مدد صرف اللہ تعالیٰ سے مانگنی چاہیے اگر ہم جیسا کہ سنتے اور کہتے ہیں یا علی مدد, کیا یہ بھی شرک میں داخل ہے؟ یقیناً یہ شرک ہے کسی کو بھی پکارنا, اور یہ اللہ کا شکر ہے کہ اگرچہ ہمارے ہاں جو بریلوی مکتب فکر ہے وہ یا محمد کہنے کو تو صحیح سمجھتے ہیں اور لکھتے بھی ہیں مسجدوں میں, لیکن یا محمد مدد کبھی نہیں کہتے ہیں. یہ اللہ کا شکر ہے. یہ ظلم جو ہے حضرت علی ہی پر ہوتا ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اور حضور نے فرمایا بھی تھا کہ اے علی تمہارے ساتھ وہی سلوک ہوگا جو میرے بھائی عیسیٰ کے ساتھ ہوا تھا. کچھ لوگوں نے ان کی محبت میں غلو کیا, انہیں خدا کا بیٹا بنا دیا. یہودیوں نے ان کی عداوت میں انتہا کی اور کہا کہ وہ تو جو ہے ولد الزنا ہے, اور یہ ہے اور وہ ہے, اور کافر ہے اور مرتد ہے, اور اس سے سولی پر چڑھائے جانے کے قابل ہے. اس طرح حضرت علی کو کچھ لوگوں نے خدا بنا دیا. ہر چند خدا کی ذات نہیں ہے علی کی ذات, لیکن نہیں ہے ذات خدا سے جدا علی. اب یہ ایسے ایسے شاعرانہ خیالات جو ہیں, اور مشغول حق ہوں بندگی بو تراب میں, یہ غالب صاحب کہہ رہے ہیں, میں ابو بو تراب جو ہیں حضرت علی جو حضور نے خطاب دیا تھا قم یا ابا تراب, تو وہ میں ان کی بندگی کرتا ہوں, اللہ کی نہیں ان کی بندگی کرتا ہوں, اور ان کی بندگی کرنے میں اصل میں اللہ کی بندگی کر رہا ہوں. تو یہ در حقیقت مشرکانہ چیزیں ہیں جن سے اپنے آپ کو بچانا چاہیے. اچھا جناب, بہت شکریہ, سوالات پورے ہو گئے. الحمدللہ الذی ہدانا لہذا وما کنا لنہتدی لولا ان ہدانا اللہ, سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک.